الحمد لله وكفى سبحان الله والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الذي ليس فيه وفيه شيء من القرآن كبيت الخريب اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عزيزان مكرم حاضرين محترم يا عزيز دارا عزيز استيل عزيز لوگ ان حضرات کی محنتوں کوششوں سے یہ سجا ہے اللہ کی عمر میں خلوص میں محنت میں برکت عطا فرمائے اس وقت کے بعد مختصر اور تھوڑے وقت میں میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ دو چیزیں ایسی ہیں جن کے بغیر یہ جہاں نہیں رہ سکتا دو چیزیں ایسی ہیں جن کی وجہ سے جہان میں رونق ہے دو چیزیں ہیں جس کی وجہ سے آسمانوں سے بارش زمینوں سے غلہ اور اناج نکلتا ہے دو چیزیں ایسی ہیں جس کی برکت سے آسمان کا عذاب بھی رک جاتا ہے زمینوں کے زلزلے اور عذاب اور آفات بھی رک جاتی ہیں ان دو چیزوں کی وجہ سے ہر کلمہ گو اللہ کی امان میں حفظ میں حفاظت میں رہتا ہے جب تک وہ دو چیزیں باقی رہیں گی آسمانی اور زمینی مصیبتوں سے ہم بچے رہیں گے اور جب اللہ ناراض ہو کر وہ دو چیزیں ہم سے چھین لے گا لے لے گا زمین سے اٹھا لے گا پھر اللہ کے عذاب کو روکنے والی کوئی چیز باقی نہیں ہے افسوس یہ ہے کہ جن دو چیزوں کے ساتھ جہان کی رونق ہے جن دو چیزوں کی برکت سے آسمانی زمینی مصیبتوں سے ہم بچتے ہیں اور دونوں کے ساتھ مسلمانوں کا تعلق میں بڑی کوتاہی ہے اور دونوں کی قدر میں کمی ہے جس کی وجہ سے اللہ کی ہم پر ناراضگی بھی ہوتی ہے اور دنیا میں امن اور سکون بھی باقی نہیں رہ رہے پہلی چیز مسجد ہے اور دوسری چیز اللہ کا کلام یعنی کلام اللہ اور قرآن مقدس مساجد سب سے پہلے اللہ نے جہان کو آباد کرنے کے لیے اپنا گھر بنوایا اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكَةً اللہ نے اپنے گھر کو سب سے پہلے زمین پر بنوایا پھر زمین کو آباد کرایا انسانوں کو بسایا یہ بتایا دنیا کے انسانوں کو کہ میرے گھر کا خیال رکھو گے تمہارے گھر آباد رہیں گے میرے گھر کا لحاظ کرو گے تم گھروں میں سکون سے رہو گے اس گھر کا آدر کرتے رہو گے میں اللہ تمہارا لحاظ اور خیال کرتا رہوں گا پھر اللہ نے اپنے گھر بیت اللہ کو بنوانے کے بعد اس قدر ان گھروں کو عظمت دی کہ داؤد علیہ السلام سے اور سلیمان پیغمبر علیہ السلام سے بھی اپنا گھر بیت مقدس بنوایا پھر اللہ نے نبیوں کو اس کام پر لگایا کہ میرے گھر کو بناؤ اور ابراہیم آدم علیہ السلام نے بھی
اللہ کے گھر بیت اللہ کو بنایا، پھر اسماعیل ذبیح اللہ نے بھی، ابراہیم خلیل اللہ نے بھی، اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اللہ کے گھر کو بیت اللہ کو بنایا۔ میرے آقا مکہ سے مدینہ تشریف لے گئے، بیت آپ جب تشریف لے گئے تو مسجد قبا کی جگہ پر آپ ٹھہرے، وہاں بھی سب سے پہلے مسجد کی بنیاد رکھی، پھر مسجد نبوی کی طرف، بیت مسجد مدینہ منورہ شہر کی طرف جب روانہ ہوئے تو جمعہ کا وقت آیا، میرے آقا نے وہاں مسجد کی بنیاد رکھی، اس کا نام مسجد جمعہ رکھا، پھر مدینہ منورہ مسجد نبوی کی جگہ پر جب میرے آقا پہنچے تو وہاں بھی مسجد کی بنیاد رکھی، اور میرے آقا نے اس میں مزدوری کا کام کیا، اینٹیں اٹھانے میں شریک رہے، صحابہ کے ساتھ مل اس کی بنیادوں میں اور اس کی ضروریات میں، اس کی تعمیر میں میرے آقا نے حصہ ڈالا۔ اللہ نے اپنے گھر کی بنیاد سب سے پہلے زمین پر رکھی، پھر بہان میں اللہ نے لوگوں کو بسایا، پھر انبیاء سے اپنا گھر بنوایا، یہ بتانے کے لیے کہ یہ گھر آباد رہے، یہ تم آباد رہو گے۔ میرے آقا جب مدینہ منورہ میں تشریف لائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مہمانوں کے لیے مہمان خانے کی ضروری تھی، تو رباب کے لیے خصوصی کمروں کی ضرورت بھی تھی، میرے آقا کو اپنی بیویوں کے لیے گجروں کی ضرورت بھی تھی، اور میرے آقا کو نماز کے لیے مسجد کی جگہ کی ضرورت بھی تھی، لیکن رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی بیویوں کے مکان پہلے نہیں بنائے، میرے آقا نے آنے والے مسافروں کے لیے مسافر خانہ پہلے نہیں بنوایا، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اور چیزوں کا انتظام نہیں فرمایا، تو رواب کے لیے چبوترے کا یا وہ صفہ کی جگہ کا انتخاب نہیں فرمایا، سب سے پہلے میرے آقا نے ان چاروں چیزوں کی ضرورت تھی، تو پہلے اللہ کا گھر بنایا، مسجد نبوی بنائی، اس کی بنیاد رکھی، سادہ بنائی، کھجور کی چھڑیاں اوپر ڈالی گئی، کھجور کے تنوں سے اسے وہ ستون بنایا گیا، کچی مسجد نبوی کچی مسجد بنائی گئی، میرے آقا نے خود اس میں مزدوری کا کام کیا۔ حضرت مولانا مناظر حسن شیرانی نقدر اللہ مرمدہ لکھتے ہیں کہ جب ضرورت مکانوں کی بھی تھی، جب ضرورت مہمان خانے کی بھی تھی، جب ضرورت و روا کی کمروں کی بھی تھی، تو میرے آقا نے سب سے پہلے مسجد کی بنیاد کس لیے رکھی، اور میرے آقا نے مسجد اعلیٰ طرز پر کیوں نہیں بنائی، چھڑیاں کیوں ڈلائی، کھجور کے ستونوں سے مسجد کو کیوں بنایا، اور کچے کی کچی مٹی سے بنی ہوئی اینٹوں سے مسجد نبوی کو کس لیے بنایا۔ فرمایا اس کی کئی وجوہات ہیں، ان میں ایک وجہ یہ ہے کہ میرے آقا نے پہلے اللہ کے گھر کو بنایا، بعد میں مدرسہ بھی بنایا، اپنا گھر مسجد پہلے بنوائی، پھر اپنی بیویوں کے حجرے بعد میں بنوائے، میرے آقا نے پہلے اللہ کے گھر کی بنیاد رکھوائی، اور اس کے بعد آپ نے مہمانوں کے ٹھہرنے کی جگہ بنائی، اس نے امت کو سبق دیا، اے دنیا کے لوگوں، اگر تم کسی بستی میں، کسی شہر میں، کسی ملک میں، کسی سیلے میں، کسی جنگل میں، کسی پہاڑ میں آباد ہونا چاہتے ہو، اللہ کے گھر کو پہلے بناؤ، اس کو آباد پہلے رکھو، مدرسہ بھی تیرا آباد ہو جائے گا، تیرا مہمان خانہ بھی آباد ہو جائے گا، تیرا گزرا خانہ بھی آباد ہو جائے گا، تیرا خلبل خانہ بھی آباد ہو جائے گا، تیری اسماعیل کے گھر بھی آباد ہو جائیں گے، پہلے بنیاد اس کی رکھ، آباد اس کو رکھ، آزانیں ادھر دے، اللہ کا ذکر ادھر کر، اڑوس پڑوس سب آباد ہو جائے گا۔ اور پھر اس کی کیا وجہ ہے کہ میرے آقا نے اس قدر سادہ بنوایا کہ چھڑیاں ڈلوا دی اور نیچے کھجور کے ستون بنوا دیے، اس قدر سادہ تو بنایا۔ فرمایا میرا آقا ساری امت کے نبی ہیں، عالم کے نبی ہیں، امیروں کے نبی، غریبوں کے نبی، سیچوں کے نبی، عرب کے نبی، عجم کے نبی، سیاہ کے نبی، غریبی اور سیاہ اور سفید کے نبی، میرے آقا پوری کائنات کے نبی ہیں۔ میرے آقا نے سادہ مسجد اس لیے بنائی کہ ساری آباد ہونے والی مخلوق سب مالدار نہیں ہیں، میں نے غریبی کے در پر مسجد بنا کر قیامت تک آنے والے امیروں اور غریبوں کو پیغام دیا کہ اعلیٰ نہیں بنا سکتے ہو، میرے درس کی کچی بنا دو، تم سب پکی نہیں ڈال سکتے ہو، چھڑیے ہی ڈال دو، تم سنسون بہتری نہیں بنا سکتے ہو، کھجور کے تنے ہی ڈال دو، جب تم اس طرح
निकालोगे, तुम्हें दिक्कत नहीं होगी, मुशक्कत नहीं होगी, सच्चा कर सकोगे, नमाज पढ़ सकोगे। इसकी बरकत से तुम्हारा अड़ोस भी आबाद हो जाएगा, तुम्हारा पड़ोस भी आबाद हो जाएगा, तुम्हारा घर भी आबाद हो जाएगा, तुम खुद भी आबाद हो जाओगे। तो सबसे पहली चीज जो जहां की आबादी का सबब बना वो अल्लाह का घर है, नबियों ने भी इसकी बुनियाद रखी है। अल्लाह ने जमीन में सबसे पहले उस घर को बनवाया। जब लोगों का ताल्लुक मस्जिदों से कट जाएगा, जब लोगों को मस्जिदों में आना कम हो जाएगा, जब लोगों की मस्जिदों में हाजिरी कम हो जाएगी, जब लोगों की तवज्जो बाजारों की तरफ ज्यादा हो जाएगी, मस्जिदों को वीरान करना शुरू कर देंगे, फिर मामला अलग हो जाएगा। मेरे आका ने फरमाया एक वो वक्त आ जाएगा कि लोग हज करना छोड़ देंगे, लोग तवाफ करना छोड़ देंगे, लोग बैतुल्लाह में जाना छोड़ देंगे, मस्जिदों की आबादी को कम कर देंगे, जाना छोड़ देंगे, फिर अल्लाह नाराज हो जाएगा। जैसे सबसे पहले आबाद करने के लिए अपने घर को रखवाया, बाद में लोगों को बसाया, जब अल्लाह नाराज हो जाएगा तो सबसे पहले जमीन से अपने घर का कब्जा उठा देगा। रात लोग सोएंगे, सारी दुनिया में ये बात होगी कि अल्लाह का घर मौजूद है, मस्जिदें हर जगह मौजूद हैं। जब सुबह उठेंगे तो क्या सुनेंगे कि बैतुल्लाह को जमीन से उठा दिया गया है, अल्लाह का घर जमीन में बाकी नहीं रहा, मस्जिद अम्मा की तरह है, बैतुल्लाह मां की तरह है, बैतुल्लाह अम्मी की तरह है, और ये पूरी दुनिया की मस्जिदों की अम्मा है। जब अल्लाह बैतुल्लाह को जमीन से उठा लेगा, फिर सारी दुनिया की मस्जिदों को उठा देगा। सारी दुनिया की मस्जिदें कहेंगी, ए अल्लाह हमारी अम्मा को जहां ले लिया है, हम बेटी हैं, हमें उधर ले जाओ, जहां हमारी अम्मा गई है हम भी उधर जाना चाहती हैं। अल्लाह बैतुल्लाह को जन्नत में ले जाएगा, पूरी दुनिया की मस्जिदों को जन्नत में ले जाएगा, मस्जिदों को बेटियों को मां से मिला लेगा। ये ऐलान होगा, और दुनिया वालों जब मैंने आबाद की थी जहां को जमीन को तो अपना घर से आबाद कराया था, अब मैं तुम पर नाराज हो गया हूँ, मैंने अपना घर जमीन से उठा दिया है, अब मेरे वसल को रोकने वाली कोई चीज हमारे पास नहीं है, जमीन की आफतों को रोकने वाली कोई चीज हमारे पास नहीं है, मेरे वसल को ठंडा कर देने वाली कोई चीज तुम्हारे पास नहीं है। अल्लाह बैतुल्लाह को उठाएगा, मस्जिदों को उठाएगा, ये सब मस्जिदें नींद से लाना अल्लाह खत्म कर देगा, हम सो नहीं सकेंगे, जिंदा नहीं रह सकेंगे, बरकतें रुक जाएंगी, बारिशें रुक जाएंगी, ठंडी मीठे हवाएं रुक जाएंगी। अल्लाह का ऐलान आम होगा, सबसे था मैंने उसे उठा दिया है, अब तेरे बचने की कोई सूरत नहीं है। इसलिए हदीस में आता है, हजरत अनस रजी अल्लाह से एक सहाबी ने पूछा, ऐ अनस ये बताओ कि आज मदीने में अंधेरा हो गया है, बादल जरा स्याह आ गए हैं, रसूलुल्लाह के दौर में जब ऐसा होता था सहाबा क्या करते थे? तो हजरत अनस ने फरमाया, सहाबा रोते हुए घरों से निकल पड़ते थे, मस्जिद की तरफ दौड़ते हुए आ जाते थे, सारी चीजों कर देते थे, डर जाते थे कि अंधेरा हो गया है, कहीं कयामत तो नहीं आ गई। हजरत अबू दर्र रजी अल्लाह से पूछा गया, ए अबू दर्र अगर रसूलुल्लाह के दौर में तेज हवा चलती तो मेरे आका का अमल क्या होता? तो अर्ज किया, मेरे आका फौरन मस्जिद में आ जाते, सजदे में चले जाते, सूरज को गिरने लग जाता, मेरे आका मस्जिद में आ जाते, चांद को गिरने लग जाता, आका मस्जिद में आ जाते, जमीन में सजदा आता, आका मस्जिद में आ जाते, खौफ की खबर सुनते, आका मस्जिद में आ जाते, जब मेरे आका तेज आंधी देते मस्जिद में आ जाते, मेरे आका तेज हवा देते मस्जिद में आ जाते, किसी गम की बात को सुनते मस्जिद में आ जाते, सफर की इब्तदा करते तो मस्जिद से करते थे, जब वापस आते इंतहा मस्जिद से करते थे। ये करके हत्ता के दो आदमियों के सहारे से मेरे आका को मस्जिद में लाया गया, आपका कदम जमीन से उठता नहीं था। सैयदा आयशा सिद्दीका फरमाती हैं, वो मंजर मेरे सामने है, बुखारी की रिवायत है कि मेरे आका ने दो आदमियों को सहारा भी दिया हुआ है लेकिन कदम जमीन से उठता नहीं है, आपके पांव जमीन पर फिसल रहे हैं, परेशान मैं आपकी देख रही हूँ, मेरे आका ने इस कदर
اللہ کے گھر میں بار بار آ کر رو کے دعا کر کے سجدہ کر کے ہاتھ اٹھا کر مقبل میری کچھ ساری کر کے کہا اے میرے اللہ کیا تو نے مجھ سے وعدہ نہیں کیا انتوان سے اے میرے اللہ تو نے وعدہ نہیں کیا کیا وعدہ کہ میرے نبی ماں کا اللہ یعذبہم وانت فیہم وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون اے اللہ تو نے وعدہ کیا ہے کہ جب تک آپ ان لوگوں میں ہوں گے عذاب نہیں بھیجوں گا اللہ میں موجود ہوں میں رو رہا ہوں میں دعا کر رہا ہوں میں تیرے در پہ آ گیا ہوں وما کان اللہ معذبہم وہم یستغفرون تو نے وعدہ کیا ہے جب تک توبہ ہوتی رہے گی میں عذاب نہیں دوں گا اللہ میں معافی چاہتا ہوں یہ سارے میرے ماننے والے معافی چاہتے ہیں تو میرے آقا مسجدوں میں آتے تھے مسجدیں آباد رہیں گی جہاں آباد رہے گا مسجد کی آبادی کا سبب بول بھی بنتا ہے مسجد کی رونق کا سبب مدرسے کا تالی بنتا ہے مسجد کی آسان کا سبب مدرسہ بنتا ہے مسجد کے سچے سے مدرسے کے سچے سے مسجد آباد ہے اس کے سچے سے محلہ آباد ہے اس کی منبر سے جہاں آباد ہے جب اللہ ناراض ہو جائے گا سب سے پہلی چیز مسجدوں کو اٹھا دے گا یہ اللہ کی ناراضگی کا اعلان ہے دوسری چیز وہ اللہ کا قرآن لوگ قرآن پڑھنا چھوڑ دیں گے اس وقت مدرسوں کا سسہ ہے بیٹیاں بھی قرآن جانتی ہیں بیٹے بھی جانتے ہیں بوڑھے بھی پڑھتے ہیں جوان بھی یہ مولوی کا سسہ ہے کہ قرآن گھروں میں موجود مسجدوں میں موجود اور اس امت پر تعلق قرآن سے جب جب ہو جائے گا تو حدیث میں آتا ہے رات کو لوگ سوائیں گے قرآن پاک واقعی ہوگا قرآن کے ورق بھی ہوں گے قرآن کے اندر لکھے ہوئے الفاظ بھی ہوں گے لیکن جب لوگوں کی توجہ ہٹ جائے گی جیسے غلط چیزوں کی طرف بعض کمینے لوگ اخبار روز پڑھتے ہیں اور ایک ایک لفظ پڑھتے ہیں کتنی باریک لکھائی ہے اس کی ناول پڑھتے ہیں ڈائجسٹ پڑھتے ہیں خلی چیزیں پڑھتے ہیں قصص پڑھتے ہیں حکایات پڑھتے ہیں قرآن نہیں پڑھتے مولانا عبدالحق رحمہ اللہ تعالی اکوڑے ٹکٹ والوں نے عجیب بات لکھی ہے فرمایا اگر کسی کو کہا جائے قرآن پڑھو کہتے ہیں وقت نہیں ہے میرے پاس وقت ہوتا میں تلاوت کرتا میں دین پڑھتا دین سیکھتا فرمایا سال تو روزانہ غسل کرتا ہے تیرے پاس غسل کا وقت موجود ہے روزانہ جوتی کو پالش کرتا ہے تیرے پاس پالش کا وقت موجود ہے تو روزانہ کپڑے بدلتا ہے تیرے پاس اس کا وقت موجود ہے تو روزانہ ٹی وی دیکھتا ہے خبر نامہ سنتا ہے خبر نامہ پڑھتا ہے تیرے پاس اس کا وقت موجود ہے تو دفتر میں جاتا ہے یاروں کو ملتا ہے روٹی کھاتا ہے نیند کرتا ہے سفر میں جاتا ہے تیرے پاس وقت نہیں ہے تو قرآن نہیں پڑھتا کہتے وقت نہیں ہے تو دین نہیں سیکھتا کہتا ہے وقت نہیں ہے فرمایا آقا کی دعا تیرے اوپر پہرا دے رہی ہے میرے آقا کی دعا کی دعا نہ ہوتی اللہ تجھے بندہ نہ رہنے دیتا تجھے بندن بنا دیتا اللہ تجھے انسان نہ رہنے دیتا تیری شکل کا خنزیر اور اللہ سور کی شکل میں بدل دیتا نبی کی دعا کا سچا ہے تو اتنی بڑی بات کہتا ہے پھر بھی اللہ کی راج نہ سلا دیتا دوسری چیز قرآن ہے جب اس سے مسلمان کا تعلق کم ہوگا تلاوت چھوڑ دیں گے اپنی اولاد کو دین پڑھانا قرآن پڑھانا چھوڑ دیں گے مدارس سے تعلق کو توڑ دیں گے پھر کیا ہوگا حدیث میں آتا ہے رات کو سوئیں گے سب کے گھروں میں قرآن تو ہوگا سینے میں بھی ہوگا لیکن جب صبح اٹھیں گے قرآن کے جس قرآن پاک کے نسخے کو اٹھائیں گے قرآن کے ورق تو ہوں گے لیکن لفظ نہیں ہوں گے اللہ قرآن کے ورق سے لفظ کو اٹھا دے گا خالی لفظ رہ لفظ اٹھ جائیں گے ورق باقی رہ جائیں گے سینے سے بھی قرآن نکل جائے گا یہ اعلان ہوگا اور دنیا میں رہنے والا اس کے سچے سے تمہیں روزی بھی ملتی تھی اس کے سچے سے تمہیں میٹھی نیند بھی ملتی تھی اس کے سچے سے اولاد بھی ہوتی تھی اس کے سچے سے اولاد بھی ملتی تھی اس کے سچے سے تیرا گھر کا غم بھی جاتا تھا اس کے سچے سے تو جنت سمجھتا تھا اس کے سچے سے تیری
جاتے سے حفاظت ہوتی تھی، اس کے صدقے سے تیرے جان کو پیرا ہوتا تھا، اب میں ناراض ہو گیا، میں نے اس مقدس قرآن کو تیرے سینوں سے نکال دیا ہے، تیرے رکھے ہوئے قرآن سے میں نے اپنے اپنے حفاظت اٹھا لیے ہیں، اعلان ہوگا اب میرے سب کو روکنے والی کوئی چیز دنیا میں باقی نہیں رہی، یہ دو چیزیں ہیں جس سے جہان آباد ہے، یہ دو وہ چیزیں ہیں جس سے مسلمان مسلمان سمجھا جاتا ہے، یہ وہ دو چیزیں ہیں جس کے سلسلے سے ساری دنیا کو روزی ملتی ہے، جب اللہ ناراض ہوگا یہ دونوں اٹھا لے گا، پھر اللہ کے عذاب سے بچانے والی کوئی چیز باقی نہیں۔ آپ میں سے کون ساتھی وعدہ کرتا ہے کہ میں تیرا بھی روزانہ کروں گا، اپنی اولاد کو دین بھی پڑھاؤں گا، اپنی اولاد کی مسجد رمضان سے پہلے آباد بھی کروں گا، میں مسجد میں باقاعدہ جھاڑو کروں گا، اللہ اللہ کر کر دوڑ کر خرچ کروں گا، کون وعدہ کرتا ہے؟ خیال کرو گے ان شاء اللہ، اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان دونوں کی وعدہ کی توفیق دے۔ واخر دعوانا ان اللہ تعالیٰ ماشاءاللہ جزاک اللہ بارک اللہ بارک اللہ عالمانہ اور وزلانہ بیان فرما رہے تھے، یادگار عالم عمل حضرت العلامہ مولانا محمد عطا اللہ صاحب برکاتہ العالیہ خانقاہ شریف پابندپور والے، اب مصر خطاب کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں فاضل نوجوان خطیب اسلام حضرت مولانا صاحبزادہ محمد عمر علی صاحب، خطیب اسلام قاری علی قرآن حضرت مولانا قاری محمد عبد الخالق علی علی صاحب کے بھائی خدیجہ اور رفیق ہیں، مؤثر انداز میں آپ حضرات کو اپنے بیان سے محسوس فرمائیں گے، ان کے بعد ان شاء اللہ جس
سب ساتھی عقیدت محبت اور عبادت کے ساتھ کچھ آواز لال نماز والا اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم میرے انتہائی واجب احترام نائب صدر صدر دوستوں بھائیوں بزرگوں ادائے سالانہ عظیم الشان دینی اسلامی مذہبی پروگرام ملک دی عظیم دینی درسگاہ جامعہ عبداللہ ابن مسعود دے زیر اہتمام ہے اور تمام احباب عرصہ دراز تو سانسوں لیو الحمدللہ نے سجے تھے اکابر مشائر علماء دیا سیاسہ بھی کرن ہو اور ساری محنت اساتذہ شیخ الحدیث و مسیر استاد علماء علی کامل عارف دلہ حضرت علامہ مولانا مفتی حبیب الرحمان صاحب درخواست کی پورے پاکستان کا نہیں بلکہ بیرون کا دورہ کر کے محنت کر کے ایک پروگرام منعقد کریں ماشاءاللہ الحمدللہ وقت مختصر ہے اور کثیر تعداد اندر علماء کرام بھی تشریف فرما ہیں بالخصوص مناظر حضرت علامہ مولانا پیر زادہ حسنین احمد قمشوی صاحب اور ملک پاکستان کے بہترین خطیب خطیب اسلام حضرت مولانا عطا اللہ صاحب خطیب اسلام حضرت مولانا محمد صدیق صاحب راجہ پور والے اور میں تو پہلے میرے والد محترم کے ساتھی حضرت مولانا عطا اللہ صاحب خانقاہ شریف والے بہت ہی عالمانہ انداز اندر بیان فرمایا میں ایسا احباب ہوں بس حضرت کا جو بیان آیا اون حوالے نال حضرت فرمایا قرآن اور مساجد اور مدارس کی وجہ تو اللہ سبحانہ و تعالی سبحان اللہ اور یقینا کیویں ہی یاد ہے حضرت مولانا عبدالرؤف سکروی صاحب نے اپنی کتاب کے اندر ایک واقعہ لکھے اور فرمائندے ہیں جیویں مساجد دے اندر دیہات دے اندر مساجد دے شہر دے اندر مساجد دے اندر انہیں دے اندر صبح دے وقت بال قرآن پڑھن واسطے اندر ایویں ہی ترتیب نال مسلمان دے بال جیویں روزانہ اندر ایک علاقے دے اندر انہیں مسلمان دی بچی روزانہ قرآن پڑھن او مسلمان دی بچی دے نال ہندو دی بیٹی دی دوستی یارانہ نال تعلق اور ہندو دی بیٹی روزانہ ہی مسلمان دی بچی دے کٹے دی رہی مسلمان دی بچی فارسی سے قریب بیٹھے روزانہ قرآن پڑھ پڑھ رہی ہندو دی بیٹی کونے دے بچی بچی دا انتظار کر دی رہی اے مسلمان دی بچی پڑھ کے فارغ ہوئی سی پتی دے نال نہ کھیڈن واسطے چلی گئی مسلمان دی بچی قرآن پڑھدیاں پڑھدیاں عرصہ دراز 4 سال 2 سال بعد اے بچی قرآن دی حق پڑھ گئی اللہ تعالی میرے بارے میں بھی قرآن پڑھنے کی توفیق نصیب فرمائے اے بچی دے نال قرآن دا آخری سبق پڑھ پڑھ قاری صاحب کو روانی تھی من لڑی ہے قاری صاحب نے اپنی بیٹی بانے اپنے خاندان کو والدین نے خوشخبری سنا کہ آج حضری سی فارغ والا قرآن رب العالمین نے میرے سینے کے اندر منتقل کر چکا فرمایا بچی چلی ہے گھر گھر تک اپنی والدہ کو خوشخبری سنائی دی ہے والد کو خوشخبری سنائی دی ہے ایدہ والد اپنے دوستوں کو رشتہ دار ہیں دعوت مدا رہے ہیں جو کل صبح میری بچی کا ختم قرآن مسجد کے اندر چلائے ہیں سارے ہی رشتہ دار کنبے قبیلے کے لوگ نعرہ تکبیر پیر طریقت رابعہ شریعت حضرت مولانا پیر سیف الرحمان صاحب سرفاستی ای بچی دا والد جڑا چلے سارے کنبے قبیلے دے دھن کے ای بچی دا والد مسجد دے اندر پہنچ دے قاری صاحب نے کہے
مسلمان کی بچی اگوں چلتی ہندی ہے، ہندو دی بیٹی مایوس نہیں کے پیچھے چلتی ہندی ہے، مسلمان کی بچی جنازہ نہیں گئی ہے، کاری صاحب نے کہ بیٹی آج جنازہ لڑی تھی اپنے کنڈے پہ ویلے کے خاندان کو قرآن سنا، سبحان اللہ قرآن دروازہ بچی تھی، کاری صاحب نے کہا تھا کہ بیٹی کھڑی تھی اج اپنے کنڈے پہ ویلے کے خاندان کو قرآن سنا، بچی جان ہم راسا چھڑی تھی، بلند آواز لال سبحان اللہ فرمایا کہ بچی ادی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الحمدللہ رب العالمین.
آپ حضرات دیکھ رہے ہیں جامعہ عافیہ علامہ مصطفی خان فون کا اتنا بڑا سٹیج ہے, اکابرین علماء اور خطباء سے بھرا ہوا ہے. یقیناً جامعہ عافیہ علامہ مصطفی خان فون کا کے اعزاز ہے جس کے اجتماع میں عوام بھی شوق اور محبت کے ساتھ آتی ہے اور علماء بھی شفقت فرماتے ہیں. سب انتظار میں ہوتے ہیں اعتماد کی کب آئے اور اس میں حاضری دیں. اس وقت ہمارے اعتماد کی اس نشست کی صدارت پیر طریقت رہبر شریعت مخدوم العلماء ولی کامل مفکر اسلام شیخ الحدیث و تفسیر حضرت اقدس حضرت مولانا امیر شیخ الرحمان صاحب سرخاستی دامت برکاتہ العالیہ ہمارے اور اس نشست میں خصوصی خطاب امام اہل سنت شیخ العرب والعجم وکیل صحابہ اہل بیت حضرت اقدس حضرت مولانا محمد احمد الستار شیخ صوفی رحمت اللہ علیہ کے شہزادے مناظرہ اسلام وکیل صحابہ اہل بیت حضرت مولانا صاحبزادہ حسین احمد توسی صاحب دامت برکاتہ العالیہ مرکزی رحمیان تحریف عظیم اہل سنت والجماعت پاکستان کا ہوگا. خطیب اسلام فائز شیرحان حضرت مولانا قاری محمد عطا اللہ صاحب شیطان والے فاضل جامعہ مولانا بن مسعود خان پور مرشید فرما ہے. خطیب اسلام قاری قرآن حضرت مولانا قاری محمد شدید صاحب راجل حجم کلام والے تشریف فرما ہے. اور ماشاءاللہ اللہ استاذ الخطفاء فخر المقررین فخر اہل سنت حضرت مولانا عبدالکریم نوین صاحب دامت برکاتہ العالیہ صدر مقلدین مجلس اہل سنت پر جمال پاکستان تشریف لا چکے ہیں. اور ہمارے دوسرے مہمان گرامی بھی اس نشست میں موجود ہیں. عالم بامل حضرت مولانا امتیاز احمد صاحب دامت برکاتہ العالیہ خان پور ڈیم سے, عالم بامل حضرت مولانا محمد رمضان صاحب سعد جلد العالی خان پور ڈیم سے, فاضل راجمان پیر زادہ حضرت مولانا شفیق الحسن صاحب دامت برکاتہ العالیہ مانگا منڈی بیمن سے تشریف لائے ہیں. ان سب حضرات کو ہم کو شام شیر کہتے ہیں. اسی طرح ہمارے مہمان ٹہر سے تشریف لائے عزت امام جناب محمد اقبال مانگریو صاحب جناب عبدالحق مانگریو صاحب ہمارے سارے گراؤنڈ میں تشریف لائے, ان کی تشریف آوری پر بھی ہم انہیں کو شام شیر کہتے ہیں. اب آپ حضرات کے سامنے تشریف لائیں گے خطیب اسلام حضرت مولانا محمد عطا اللہ صاحب شاہ شیطان بن الحمد للہ
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده سيد الكريم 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 الكريم
حضرت الدسس حضرت مولانا نبی شیخ سرم مرسیر صرف آستی ستا مدبر خاتم اللہ استاد خطبا خطیب عدیت حضرت الدسس حضرت مولانا تکری مرد نمشیم ستا مدبر خاتم اللہ وائز خشد الحان خطیب پاکستان حضرت الدسس حضرت مولانا ناری حضرت خالق صرف اور استاد العلماء عالم الاعلام الفاضل اجل حضرت حضرت مولانا مسیح مسیح استاد برکات مولانا اور میرے دل کے اندر علماء کرام و تبارزان اور بزرگ دوست و ملک کی عظیم عظیم جسرہ جامعہ اللہ ابن مسعود السلام رائے بازاری کی الہی جماعت جن دے اندر رائے دین تک سامزاد علماء کرام دے بیانیات نسوس اور علماء جان زیادیان تک تصیح سینے میں اس جلسے دے خطیب ہوں دی ہسی ہسی حاضر ہوں دا دا کے میں اس جلسے دے اندر اساتذہ کرام دی دعا واسطے اور زیارت واسطے حاضر ہوں دعا ہے اللہ تعالی جامعہ میں عطا کیا قیامت آباد و شرما دے اور جتنا تسا رونق دے دے محنت دے اختیار پاکستان مخدوم العلماء امیر العلماء شیخ الحدیث وتفسیر عارف بالله جبار العلماء حضرت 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 مولانا مفتی حبیب الرحمن صاحب صرف آستی دام دار کار مال علیا اللہ نے دستایا یا سے سے تے تا تے قائم ہو تے رہیں رکھے حضرت درن دمو دے خود مدارس سارے علماء واسطے او پر مسلک واسطے نیم بات مارتے شمار دعا کر کہ اللہ تعالی حضرت دستایا یا تے سارے سارے قائم ہو تے رکھے تفصیل دا کہیں نے علماء دی بہار ساتھ دے دے بیٹھو حضرت انجتی صاحب صاحب سرکار مغاری آلی اللہ پر سان سے گئے علمی بیان یہاں سفر پہ یا تراد میں آمان اور جہاں جہاں چل گا لیا سیا اس کا انسان کے ہی مجمع جمعی دار دار سادہ لوگا بیو مبیو دلو جہاں دیرا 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 والے میرے جڑے جرا برا برا سرے کی زبان جن چل گا لیا سیا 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 اللہ فلا انسان میں تو سنیا میں کون فرمایا میں وہ ہوں جے جانی دے غدی اثر نال تمہارے بچے بنے وہ الذی یسجر بن فی الارحام کیف یشاء ہر ہر انسان دے رنگ سے کتنے تے نقشے بنے دے میں وہ مصمزر ہاں دے پانی دے قطرے تے نقشے بنا چھو کاغذ دے نقشے بنا بنا آسان نے قطرے تے نقشے بنا بنا آسان نے چلنے والے پیر پیر سوچنے والے دل دیوار پر ہر کسی
اللہ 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 الل
ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت
الحمدللہ بہت خوبصورت انداز میں بیان جمع رہے ہیں جامعہ اللہ بن ناصر سلطان خان کے فاضل خطیب اسلام خطیب علی ندوی حضرت مولانا محمد عطا اللہ صاحب شہبان والے اب مختصر نظم پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں مولانا محمد عطا اللہ صاحب کے رفیق سفر تشریف لائیں گے آپ حضرات کے سامنے نظم پڑھیں گے غریب مسکین آدمی ہیں سب حضرات کا تعاون بھی ہوں أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
ਇਵੇਂ ਬੋਲਦੇ ਸੀ ਜਿਵੇਂ ਤੂੰ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰੇਗਾ ਦਿਲ ਦੇ ਨਾਲ ਹੱਥ ਖੜੇ ਕਰ ਸੱਚੀ ਨੀਅਤ ਦੇ ਨਾਲ ਵਾਦਾ ਕਰ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਆਇੰਦਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖੜਾ ਫਿਰ ਮੈਂ ਜਿਮਨ ਦੇ ਸਾਹ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਮੁਲਕ ਸੈਕੂਲਰ ਸੜਕ ਨਾ ਪੜਨ ਦੇ ਸਾਹ ਇਨਸ਼ਾ ਅੱਲਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਲਮੇ ਦੀ ਬੁਨਿਆਦ ਯਾਦ ਇਹ ਮੁਲਕ ਦੀ ਆਇਨ ਕਰੇ ਅਸਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਦਾ ਖੂਨ ਲਗਾ ਦੇ ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਲਮਾ ਦੇ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਲਗਾ ਦੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੜ ਤਾਰੀਖ ਉਲਮਾ ਦੇ ਬੰਦੇ ਉਹਨੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਜੇਲੇ ਵਿੱਚ ਰਾਤੀ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਸਾਲ ਹਾਲ ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਇੱਕ ਆਲੇ ਨਾ ਚੁੱਕੇ ਨਾ ਫਿੱਕੇ ਨਾ ਹਾਂ ਖਾ ਖਾ ਕੇ ਰੁਕ ਕੇ ਔਰ ਨਰ ਨਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਸੁਸਾਲ ਸੇ ਜਾਵਾ ਜੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ
تن جھکا کے چلتا ہے قریب آتے آکے سو میری بہن اللہ اللہ کو جزائے خیر کرتا فرماوے سب سب میں فرق کے آیا دے ہم دے نماز اللہ بڑا ہم اس وقت تک میں نے میرے دے اندے اندے بھی محمد ہے اور جنے میرے میں حضرت دے اندر دے پیچھو نماز پڑھتا گیا تیری محمد نے کر دے گئے یہ خدا را محمد آنے لیے یہ ہوں کہ یہ ہوتا میں تیرا اللہ تعالیٰ یقین دے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوندا میں ایو پیغام دیاں
پڑھن واسطے آئے ہیں اللہ تیرے اگے کوئی جلسے دا ثواب نصیب فرماوے تے اہمیت نصیب فرماوے یقین نال بیٹھا بیٹھا پر ہمارا مال دی کو سنی کر انشاءاللہ چھولی خالی چاہیے چاہیے اپنا کام کرتے ہیں اخر دعا الحمدللہ خطیب اسلام قاری قرآن حضرت مولانا قاری محمد مسیح صاحب راج مجوالے بڑے خوبصورت انداز میں اصلاحی بیان فرما رہے تھے. اللہ رب العزت ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. بہت بہت اوسر ہے اور دو عظیم شخصیتیں ہمارے سامنے تشریف فرما رہے ہیں. انشاءاللہ زیادہ سے اول عمل دونوں اللہ کے بیان ہونے ہیں. خطیب اسلام قاری قرآن سرائیکی علاقے کے بہتاج بادشاہ صاحب رحمۃ داؤدی وکیل اہل سلطنت حضرت علامہ مولانا قاری خالق علی تھری صاحب رضی اللہ عنہ آپ کے سامنے رونے محفوظ ہیں. انشاءاللہ اللہ کا آخری خطاب ہی کا ہوگا ان سے قوال اول امام اہل سنت مناظر اعظم استاد و حضرات علیم شیخ العلماء الاکرام حضرت العلامہ مولانا محمد السلطان رحمۃ اللہ علیہ سرزادے وکیل صحابہ و اہل بیت مفتی پاکستان شیخ الحدیث
حضرت علامہ مفتی حبیب الرحمن سے درخواست کی نام نمبر کار عالیہ کا سمو میں کم کرنا شکر گزار ہوں جنہ میں محبت نا سچ نے لوگ دے نال رکار کی ہوندی دی زیر سے دارا ولی کامل حضرت علامہ سید قرآن سے درخواست کی نام نمبر کار عالیہ حضرت مولانا کریم ندیم سے حضرت مولانا صالح علی پوری سے برکار لانیا تشریف فرما ہیں کافی سارے علماء کرام نے تشریف فرما میرے دوستو مسلسل اور جامع مسجد صاحب آپ کے سامنے میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں اور اس صحابی کی بات کرنا چاہتا ہوں جو تمام صحابہ کا سردار ہے میرے پاک عمر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انبیاء کے سردار ہیں سیدنا صدیق اکبر تمام صحابہ کا سردار ہے اور میں دلائل دنیا کے اندر گفتگو کرنا چاہتا ہوں میں سب سے پہلے حضرت علی بن مرتضیٰ شیخ خدا کا فرمان بیان کرنا چاہتا ہوں میرے پیر علی بن مرتضیٰ شیخ خدا نے پاک فرمایا اگر حضور نور صلی اللہ علیہ وسلم کا مخلص اور خیر کا ہے سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر اور اس کے بعد حضرت فاروق اعظم بھی اور میرے پیر علی بن مرتضیٰ شیخ خدا نے حضرت سیدنا صدیق اکبر کے متعلق دعا بھی فرمائی ہے کہ اللہ تعالی ان کو رحمت فرمائے اور میرے عمر کی جزا کی عطا فرمائے میرے دوستوں میں حضرت علی بن مرتضیٰ شیخ خدا ہی بیان کرنا چاہتا ہوں میرے پیر علی بن مرتضیٰ شیخ خدا فرمائے اگر حضور نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین خیر ہے اور سیدنا صدیق اکبر کر دیا سبحان اللہ اور جس کے متعلق میرے پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ارشاد ہے کہ اگر میں پوری دنیا میں ایمان کو اکٹھا کر دواں اعتراض سے ایک بڑے بڑے رکھ دواں دوسرے بڑے بڑے اندر حضرت سیدنا صدیق کے اکبر کے متعلق فرمانے کے اپ ابو بکر کا ایمان رکھ دواں تا اپ ابو بکر کا ایمان پھر پر سبحان اللہ میرا دوست سیدنا صدیق کے اکبر کو حسنین احمد توسری عبداللہ ابن
میرے دوست راستہ توجہ کرو میں تو صاف صاف دلن دا نمبر کر چھوڑا ہوں حضرت امام محمد پاک افہ میں دے کے حضرت ابوبکر صدیق ہے اور آپ شہزادہ کے بعد کی گل تھوڑی دیر میں وکالت کی گل تھوڑی دیر میں امام محمد پاک افہ وکالت کر رہے ہیں امام شاہ صاحب صاحب میں دے کے والد علی صدیق کے برابر آئے ہیں میں نے صدیق کیا کہ اپنے دو دو جنم دیتا میری نانی کی بھی اصفا صدیق کے اکبر پر ہو گئی میرا نانا حضرت قاسم صدیق کے اکبر پر ہوتا حضرت امام شاہ صاحب صاحب میں دے میرا صدیق صدیق کے اکبر پر ہوتا کہہ رہا ہوں گے میرا اللہ جنہیں صحابہ دے آرہا ہم لوگ یا کہ سبحان اللہ میں چاہتا صحابہ دے بھی شان کا یا یا رسول اللہ اہل بیت بھی شان کا یا یا رسول اللہ صحابہ اہل بیت آپ دے بھی شان کا یا یا رسول اللہ شیرے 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 ایک دن جنہاں محبت پر دے ہن ایک دن جنہاں کی آر پر دے ہن اور حضرت نے جن پر پر آشیرے خدا نے اپنے بیٹے جنہاں کو پر پر رکھے حضرت حسن نے اپنے بیٹے جنہاں کو پر کر رکھے حضرت حسین نے اپنے بیٹے جنہاں کو پر کر رکھے زیادہ آپ کی بھی اپنے بیٹے جنہاں کو پر کر رکھے موسیٰ صادق نے اپنے بیٹے جنہاں کو پر کر رکھے میرے دو جتنے بھی آئے ہیں صحابہ ہن اور بھی محبت پر دے ہن میرا حضرت ابو بکر صدیق نے کیتے تو حضرت ابو بکر صدیق کی شان کا علی علماء کو بار بار ہاتھ مارتا چکے ہوئے ہو میں چلے تجھے اندر یہ بات کرے گا اور لوگوں کے کتابوں میں یہ بات بیان کرے گا کہ حضرت نے جو بندہ شیخ کی دعوا اور شاہ صاحب نے بیان کی حضرت ابو بکر صدیق نے کی حضرت فاروق کے آقا نے دی اور وہ ہے ہے مشورہ کی کہ اگر حضرت نے دی شاہ کرنا چاہتے تب یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
میرے دوستو صاحب کی خیر ہے میری بھلائی کا پروگرام ہے میرا دل چاہتا ہے کہ میں حضرت سید سنسی کے پر شبان پایا ہے اور فلائے سے دنیا کا گفتگو میں ٹکرائی جانا تو صاحب آپ کی خیر ہے میری بھلائی کی خطر بات کیا کہہ جانا سر سے بڑے زبان آنے سے بہبار اللہ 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 میرا کہا بات سمجھے کرو جب حضرت عثمان نے سنور رہے رہے سن سے بات ہوئی تو ہی میرے پیر عثمان نے بات آ رہے رہے سن کہ میرا بھی دل چاہتے ہیں شادہ کے لیے ہوئے خر خر اپنا ہے عثمان نے سنور رہے رہے سن میرا دعوت رہا تھا بچے کر کر انہیں چھے شکر کے لیے کہ آج چار سو سے ہم نے دی حضرت علی جل منزہ شریف جاگ آگر میں نے نیکو دے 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 چار سو سے ہم نے دے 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 میں مختصر سے جام کے کس کو دور بڑے بڑے نے اللہ صاحب باپ دل دل بڑبڑ کر کے کھاتے اتے میرا دور سے باپ کا سب سمجھ گیا کہ حضرت عثمان نے چل رہے ہیں سجدے اور بات کر رہے ہیں کہ میرے دل میں مرتا ہے یہ شادی دے دی ہوئی ہے محمود ہو گئے میں خرچہ میں عثمان نے چل رہے ہیں ہو گئے میرا دور سے پیسے سے دے باپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کول ہے رہے ہیں جب حضور علیہ السلام کو سلام کو آگے بات واسطے دے کہ صرف بھی گیا آیا حضرت عثمان نے سنو رہے رہے خرید خرید کیے پیسے سے تن تن میرا دوست ہے میں صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو کوئی فیدت پیسے چاہ کھا کر چن ہاتھ کو سجدے میں چن چن اور حضرت عثمان نے سنو رہے رہے خطر دعا کھا کر چن اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیجے کہ حضرت ابوبکر کے ساتھ آ جاؤ اور جب جب تک ساتھ لے ہو جب جب ساتھ لے ہیں حضرت ابوبکر صدیق لے ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ کی قسم سے بول رہے ہیں آج کی عرض کی دنے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ وآلہ کی قسم سے بول رہے ہیں میرا دوست میرے پر آج آج پر صلی اللہ علیہ وآلہ کی قسم سے سارا واقعہ لے سے اور پھر میں نے کہ فاطمہ کو دفعہ پر سبحان ماری کر کر آیا آئی تھی بہت سارے سبیوں کے حضرت فاطمہ کو زارہ تحیر زمان حضرت ابو بکر صدیق کی حضرت اگر صحابہ ڈال گئے ہیں صحابہ دے دیا پس آسا حضرت ابو بکر صدیق کی حضرت ابو بکر صدیق میرا دوست حضرت ابو بکر صدیق او جوان ہے جس جس متعلق امام جعفر صادق سے ملے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوار کر بیٹھے ہیں حضرت پاک پر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بات فرمائی ہے کہ میں جا کر پایا اور نبی کشتی کو لے کر تھا ابو بکر کا ایک بات فرمائی نے ابو بکر عرض کرتے شیخ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا میں بھی زیارت کرتا ہوں میرے پاس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق کی اکھا دیا میرے حضرت ابوبکر صدیق کی اکھا دیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی دیکھ لیتے ہیں میرے صلی اللہ علیہ وسلم بھائی انت صدیق تو صدیق ہے امام کا فتح کر دے دے کہ صدیق کی اکھا لگا کر میرے صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اندر دے دے آپ کو سبحان اللہ سبحان اللہ میں میری مختصر سر جامعہ سے کس گفتگو کر کر کے حضرت امام کی رحمۃ اللہ علیہ رحمان بیان کی ہوئی حضرت امام کی رحمۃ اللہ علیہ فرمائیے
کہ میں حضرت عمر پر فضائل ہے مجھے نہیں لیکن حضرت ابی بکر صدیق اس کو بھی اب یاد ہے کہ منبر پر صدیق کی گارا نہ آتا کہ منبر پر صدیق کی گارا نہ آتا نظر دیکھ رہا ہی نظارا نہ آتا خدا کی قسم سے میرا سب سے رکھ ہے تو در کدے کدے بارا نہ آتا حضرت ابی بکر صدیق کی میرے دل سے جائے گا بڑھ رہا اور پیسہ ہم ہم کہ مان سے رہا ہوئی حضرت ابو بکر صدیق وہ جوان ہوئے کہ ہر ہر چیز بار بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے قربان ہر کر دیے میرے میرے حضرت اور رائے مہینے نے باوی دن سے رابطہ دیئے ہی میں تو پیسہ چھتا رہ گیا اور مول ملتا رہ گئے ہی میری تعداد سے روپ کر چھڑے سارا پیسہ سائد میں بار بار جمع کر چھڑے حضرت اللہ نے بکر تو اس شریف جوان ہوئے جنہی پوری زندگی حضور علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ السلام علیہ اور حضور علیہ السلام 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 علیہ ماشاءاللہ اب انتظار کی گھڑیاں ختم تشریف لاتے ہیں ہم سب کے محبوب خطیب ہمارے دلوں کی دھڑکن سرائیکی رانے کے بیتاج بادشاہ فقیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا قاری عبد الخالق صاحب علی پور فرما رہے تھے کہتے تھے کہ ہمیں تو اج مجھے لگتے جو جام جائے تقریب سنوان کوئی کہہ گیا مولوی صاحبان کر لیا تقریب کی تھی بھائی آپ کریں دے بیٹھیں تھے آپ سن دے بیٹھیں تھے آپ سمجھ دے بیٹھیں تھے عوام جو جانا سبحان اللہ الہ الحمدللہ الہی کے لگتے ہمیں کوئی گیٹھے ہیں انا بلند بابا سبحان اللہ واقعی کاری سے سنتا سو جو کی دار نظر میں آر بھریا گیا سارے اللہ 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 اللہ